अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं आज आपको एक किस्सा सुनाती हूँ, एक वाक़या जो कि सच्चा वाक़या है और मेरी ज़िंदगी में बहुत अहमियत का हामिल है। और मैं ख़ुद सुनते हैं हम अखबारों में, किताबों में इस तरह के किस्से, लेकिन हकीकत में अगर आपके सामने कोई इस किस्म का किस्सा आ जाए, इस किस्म का वाक़या आ जाए, तो वो आपको फिर ज़िंदगी में याद रहता है। मैं आपको एक सच्चा वाक़या सुनाती हूँ, एक नादान लड़की का, एक छोटी सी लड़की का जो कि बिल्कुल नादान थी। उस वक्त उस एज में, मैं जिस एज में मैं भी मैट्रिक कर रही थी या एफ.ए. में ये एज थी मेरी, तो उन दिनों का एक वाक़या है कि एक बच्ची थी, मैट्रिक उसने किया था और वो भी हमें ऐसे पता लगा कि हम लोग ने एक बच्ची को देखा कि हम ख़वातीन वॉक कर रहे थे बाहर स्ट्रीट में, तो हमने देखा कि एक बच्ची है जो कि बहुत परेशानी के आलम में कभी गाड़ी के आगे हो रही है, कभी पीछे हो रही है, कभी बाहर रोड की तरफ देख रही है, मेन रोड की तरफ, और घबराई हुई है बहुत ज़्यादा। तो ख़वातीन ने जो वहाँ वॉक करी थी, शाम का टाइम था, तो नोटिस किया, तो उससे पूछा कि क्योंकि ज़ाहिर है कि लोग एक दूसरे को जानते थे, तो जो अननोन बच्चा हो जाए या अजनबी कोई भी मर्द या औरत स्ट्रीट में आते थे तो नोटिस करते थे और पूछते थे। तो फिर क्या हुआ कि उस बच्ची को ख़वातीन ने पूछा कि बेटे आपको क्या प्रॉब्लम है, किस का इंतज़ार कर रही हो? तो वो बहुत ही घबराई हुई थी और आए बाएं शाएं करी, पहले तो बता ही नहीं रही थी, फिर उसने बताया। तो उसने बताया कि मुझे किसी ने इस तरह ना जॉब के लिए कहा है, जॉब का झांसा दिया उसको किसी ने, और उसको ना किसी दूर इलाके से उसको यहाँ पर आने को कहा, और ताकि कि हम आपको ना यहाँ से पिक कर लेंगे और हम आपको एयर होस्टेस की जॉब्स हैं तो वो हम आपको देंगे। अच्छा, अब इसी दौरान ख़वातीन हम लोग नोट कर रहे थे कि स्ट्रीट मेन रोड पे भी एक गाड़ी 2-3 दफ़ा गुजरी है और उसमें मर्द बैठे हुए थे और वो भी स्ट्रीट की तरफ देख रहे हैं, झांक रहे हैं, देख रहे हैं। अच्छा, हमने उस मोबाइल फ़ोन का भी नहीं था, अभी नहीं चला था ना, तो इसलिए उसका डायरेक्ट रब्ता नहीं था उन लोगों के साथ। अच्छा, उस लड़की को हम लोगों ने ना, चूँकि वो मैट्रिक का बच्चा होता है, एक 16-17 साल के बच्चा था, तो उसको ना ख़वातीन ने बिठा लिया, उसकी कंडीशन देख के कि बहुत ही घबराई हुई परेशान है, तो उसको बिठा लिया है ना। बिठाने के बाद उससे पूछा कि बेटे आप कहाँ से आई हो क्या? तो उसने बताया कि मैंने मैट्रिक किया। उसने मैट्रिक की सनद वगैरह दिखाई। पहले तो समझे कि शायद हमारा जैसे बच्चे होते हैं उस तरह, लेकिन पता लगा कि नहीं, वो वाकई ही जॉब के लिए आई हुई थी, क्योंकि वो सर्टिफिकेट्स वगैरह अपने लेकर आई हुई थी और मैट्रिक का सर्टिफिकेट था उसके पास, और उसने अपने बैग से निकाल के दिखाया, छोटा सा बैग था उसके पास और कोई कपड़ा कुछ नहीं, और वो कहती मुझे ना इस तरह जॉब के इंटरव्यू के लिए बुलाया है और मैं जॉब लेने के लिए ना इधर आई हूँ, और मैं घर वालों को नहीं बताया। मैं अपने घर उसको कहा कि आपके घर वाले, कहती नहीं मेरे घर वालों को नहीं मालूम ना। अच्छा, फिर उससे बच्ची से जब थोड़ा सा सख्ती से पूछा, डांट फटकी, तो पता लगा कि वो बच्ची जो है ना घर से छुप कर आई हुई है, भाग के आई। अच्छा, फिर क्या हुआ कि हमारी आंटी जो थी, साथ वाली खातून थी, उन्होंने बच्ची को अपने घर में ले गई और पुलिस को इत्तला दी, पुलिस कार्रवाई की गई और बच्ची से उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया, पूछा आके घर में कि क्या सिलसिला है ना। तो बच्ची ने बताया कि उसके मामू इधर पास ही रहते हैं, उसके मामू को बुलाया गया, फिर उसके पेरेंट्स को इत्तला दी कि बच्ची इस तरह बग़ैर बताए घर से ना आ गई है इंटरव्यू के देने के लिए। और बच्ची कहती है, जब पूछा गया बच्ची से, तो बच्ची कहती कि उसका जो माँ है वो टीचर है, गवर्नमेंट टीचर है, और जो वालिद साहब हैं वो वकील हैं अच्छे खासे, और वो चूँकि आपस में हर वक्त लड़ते रहते हैं, गाली गलौज करते हैं और एक दूसरे को बुरा भला कहना, घर का माहौल, और बाकी बहन भाई भी हैं उसके छोटे, वो सबसे बड़ी।
تو چھوٹے بہن بھائی ہیں وہ بھی بہت ڈسٹرب ہیں. تو یہ بچے بھی گھر کے ماحول سے ہر روز کی لڑائی، ہر وقت کی گالیاں، اور اس سے پھر ظاہر ہے جب پیرنٹس آپس میں لڑتے ہیں تو بچوں کے ساتھ بھی ان کا سلوک اچھا نہیں ہوتا. بچے بھی اگنور ہو رہے ہوتے ہیں، تنگ ہو رہے ہوتے ہیں، پریشان ہو رہے ہوتے ہیں. اور ایسے وہ پریشان ہو کے نا گھر سے نکل گئی کہ میں نے ان دونوں کے ذمے دونوں سے مطلب وہ تنگ تھی بہت زیادہ. تو اور حالانکہ ماں باپ اچھے خاصے پڑھے لکھے تھے، جو ماموں تھے پاس ہاں ہمارے گھر کے رہتے تھے، وہ بھی اچھے خاصے ایجوکیٹڈ تھے اور اچھی جاب تھی ان کی. بہرحال بچی کو بحفاظت ان کے پیرنٹس کے سپرد کر دیا، اور اس طرح وہ بچی کی عزت بچ گئی جیسے کہتے ہیں. پتہ نہیں وہ کیا کرتے، کیا جیسا جہاں دے کے اس کو بلایا انہوں نے، اور وہ ماں باپ کی کوئی نیکی تھی یا بچی کو اللہ نے حفاظت میں رکھنا تھا، بچی اچھی تھی. بہرحال اللہ کی یہ تو ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی عزت کو محفوظ رکھا اور ہمیں ذریعہ بنایا. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اجر دے کہ ہمیں ذریعہ بنایا کہ ہم نے نوٹس کیا اس کو. نوٹس کرنا چاہیے اس طرح بچے. بعض دفعہ ہم پھر الزام لگا دیتے کہ بچے بھاگ گئے یا یہ وہ. بعض دفعہ اس گھر کے ماحول سے تنگ آ کے پریشان ہو کے بچی نے اپنی دونوں ماں باپ سے نفرت کا اظہار کیا اور نکل آئی. اور اس کو کیا پتا تھا، اتنی چھوٹے سے بچے کو کیا پتا کہ دنیا جو ہے وہ کس طرح کی ہے اور کس طرح کی نہیں ہے. کسی ریفرنس سے نہیں وہ آئی اور اس طرح نا. تو یہ میری زندگی کا ایک بہت بڑا واقعہ تھا جو مجھے کبھی نہیں بھولتا. اور میں کہتی ہوں کہ بچوں کو گھر میں ایسا ماحول جو ہے وہ پرووائڈ کرنا چاہیے کہ بچے جو ہیں وہ گھر میں سے پریشان ہو کر بھاگنے کی کوشش نہ کریں. وہ یہ نہ کریں کہ ہم یہاں سے آزاد ہو جائیں، نکل جائیں کہیں سکون. بچوں کو گھر میں خود بھی سکون سے رہیں، بچوں کو بھی رہنے دیں، گھر کے ماحول اچھے رکھیں. اگر ہم اپنے گھر کے ماحول اس قدر پریشان کو تنگ رکھیں گے، آپس میں لڑتے مرتے رہیں گے، تو اگر ہماری آپس میں نہیں بھی بنتی تو کم از کم اپنے بچوں کی خاطر آپس میں نہ لڑیں، ان کے سامنے نہ لڑیں. اپنی زبان کو، اپنے ہاتھ کو کنٹرول میں رکھیں. یعنی بچوں پہ اس کا اتنا برا اثر پڑتا ہے کہ وہ اتنی ذہین بچی تھی. اچھا اس کے نمبر بھی بہت اچھے تھے میٹرک میں، تو بہت ذہین بچی، اور جو کہ جس کی زندگی خراب ہو جاتی ہے، ہمیشہ کے لیے تباہ ہو جاتی ہے، پتہ نہیں کیا ہوتا اس کے ساتھ. تو وہ بچی گھر سے نکل آئی صرف گھر کے شور شرابے، گھر کی گالن گلوچ، اور ماں باپ دیکھیں دونوں پڑھے لکھے. تو یہ جو سبق ہے نا، یہ جو میں اس لیے آپ کو یہ واقعہ سنا رہی ہوں کہ یہ واقعہ بہت بڑا سبق ہے سیکھنے والوں کے لیے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں گھومو پھرو میری دنیا کو دیکھو، آبزرو کرو میں نے پہلی قوموں کے ساتھ کیا کیا، لوگوں کے معاملات دیکھنے کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے تاکہ عقل والوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. یہ واقعات آتے ہیں، مسئلے مسائل آتے ہیں جاتے ہیں دن رات. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، فرمایا ہے کہ جو مومن، جو ایک مومن اور کافر کی مثال اس طرح کہ ایک مومن پہ جب مصیبت آتی ہے نا، پریشانی آتی ہے، تو وہ اس سے سیکھتا ہے اور اس کو گناہ معاف ہوتے ہیں. اور ایک جو کافر ہے اس کا یہ ہوتا ہے کہ اس پہ مصیبت آئی یا چلی گئی، وہ ایک گدھے کی طرح جس پہ سامان لاد دیا یا اتار دیا، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو ہمیں گدھا اینیمل نہیں بننا، ہمیں سیکھنا ہے کہ ہم اپنے ماحول کو کس طرح اچھا رکھیں، کس طرح اپنے گھر کے ماحول کو اس طرح پرسکون بنائیں کہ ہم جو ہیں اس گھر میں خود بھی اچھے طریقے سے رہ سکیں، ہماری اولاد بھی اچھے طریقے سے رہے. جب ماں باپ اچھے طریقے سے رہیں گے تو ظاہر ہے. تو بہرحال میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ لمبی بات کو کیا کہنا، یہ واقعہ اور سچا واقعہ ہے، اور یہ سننے والوں کے لیے، سمجھنے والوں کے لیے اس میں بڑی نصیحت. اللہ تعالیٰ ہم تو سب کو اپنے دین اور دنیا دونوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں دین کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر ہم ایسا کریں، دین کے راستے پہ چلیں، تو کوئی پریشانی نہ آئے ہمیں، اور ہماری اولاد کو اللہ تعالیٰ سب کی اولادوں کو محفوظ رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.